बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी अप्रैल 2021 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, चूँकि नौरोज़ की हम जो है वो प्रेडिक्शंस नहीं दे सके, तो नौरोज़ के असरात भी इस अप्रैल में आपको अपने स्टार्स के ऊपर महसूस हो रहे हैं। ये महीना ख़ास तौर के ऊपर अप्रैल 2021 12 के 12 स्टार्स के लिए हैपनिंग से भरा है। चीज़ें पॉजिटिवली बेहतर होंगी। जो दबाव था, जो स्ट्रेस था, हम बार बार आपको ये कह रहे थे कि आपका वक्त अच्छा आ रहा है, तो इस वक्त आपकी जो महरूमियाँ थी, जो आपकी परेशानियाँ थी, जो आपकी मुश्किलात थी, जो आपके मुख्तलिफ मामलात थे, वो अब बहुत बेहतर होते हुए नज़र आ रहे हैं। वो मामलात अब आपके जो है वो बेहतरीन होंगे, क्योंकि अप्रैल खुशकिस्मती का महीना है तकरीबन तमाम स्टार्स के लिए। अब हम जरा बात कर लेते हैं एक एक स्टार्स की कि हर एक स्टार जो है उसके ऊपर ये असर कैसे दिखाएगा। वर्गो की अगर अप्रैल 2021 की प्रेडिक्शंस की बात कर लें, तो वर्गो के लिए जो है ये 2021, जैसे मैंने अर्ज किया था ईयरली प्रेडिक्शंस में, साल बहुत अच्छा है। और जो इनका अच्छा टाइम स्टार्ट होने का था, तो हमने कहा था नौरोज़ के बाद ये चीज़ें बहुत बेहतर हो जाएगी। और नौरोज़ चूँकि 20 मार्च को था, उसके 10 दिन के बाद अप्रैल शुरू हुआ, और अब अप्रैल की मंथली प्रेडिक्शन हम आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं। तो एक चीज़ जहन में रखिएगा कि ये खुशबख्ती का वक्त है, ये आगे बढ़ने का वक्त है। वो जो थोड़ी बहुत मायूसी आपके ऊपर पहले थी, वो जो आपके ऊपर जो है वो कुछ थोड़ा सा मामला ऐसा था कि चीज़ों को आप जो है वो लेट इट गो कर रहे थे, या आप उन चीज़ों को करने में भार महसूस कर रहे थे, वो अब ओवर होता हुआ नज़र आ रहा है। अपने आप को रिजुवेनाइल करें, अपनी एनर्जी को जमा करें, और अगले पड़ाव के लिए पूरे जोश और वलवले से आगे बढ़ें। काम इंशाल्लाह ठीक होंगे। ख़ास तौर के ऊपर वो लोग जिनका ताल्लुक जो है वो सर्विसेज केडर से है, यानी वो सारे लोग जो नौकरी पेशा हैं, अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, जो कारोबारी हजरात हैं, सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, उन सब के लिए ज़बरदस्त टाइम आ गया। और अगर इसकी और कंजक्शन देखें तो रूहानियत के हवाले से इस वक्त अगर ये कहा जाए कि अल्लाह आपके ऊपर मेहरबान है और आपके माली वसाइल जो हैं वो बेहतर होते हुए नज़र आ रहे हैं, तो इसमें भी कोई दूसरी राय नहीं है। इसके अलावा गैर मुतवक्को दौलत के हसूल के चांसेस भी हैं। अब ये आपको तय करना है, गैर मुतवक्को दौलत का हसूल पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है। पॉजिटिव दौलत अगर आपके पास आएगी तो यकीनन आपको जो है वो तरक्की भी देगी, यकीनन आपको जो है वो सुकून भी देगी। और अगर नेगेटिव हवालों से कोई दौलत आएगी तो उसके साथ कुछ प्रॉब्लम्स भी हो सकते हैं। अल्लाह ने इंसान को दोनों रास्ते दिखा दिए हैं, और इस वक्त जो रास्ता बज़ाहिर नज़र आ रहा है वो आपकी मादी तरक्की का रास्ता है, और बड़ा वाज़े और बड़ा रोशन है। आमदन के ज़राए ज़रूर बढ़ेंगे, नौकरी के हवाले से तरक्की के चांसेस हैं, बिज़नेस के हवाले से तरक्की के चांसेस हैं। इसके अलावा लॉन्ग टर्म प्लानिंग के लिए ये वक्त बहुत बेहतरीन है। अपने मुखलिस लोगों को अपने फैसलों में शामिल करें, नए बिजनेस वेंचर्स, नए अकाउंट्स बनाने के चांसेस हैं, नई मार्केट को एक्सप्लोर करने के चांसेस हैं, उसकी तरफ जाइए। हाँ, इसके साथ साथ जब इंसान के पास जो है वो लंबे अरसे की तंगी के बाद को खुशी आती है, तो फिर वो उस खुशी को एंजॉय करते हुए बाद औक़ात अपना जो है वो सरमाया या अपनी रकम या अपनी खुशी जो है वो इस तरह जो है वो करने की कोशिश करता है, जिसकी वजह से थोड़ा सा दबाव आता है। तो इस वक्त खर्चे ज़रूर बढ़ेंगे, उनको मैनेज कर लीजिएगा। नेकी की तरफ रुझान है, इसलिए ये नहीं कहूँगा कि पैसा कोई गलत तरफ जाएगा, लेकिन बहरहाल इस वक्त जो है वो गैर ज़रूरी खर्चे जो हैं वो आपको नुकसान भी दे सकते हैं। थोड़ा सा एक और चीज़, एक और कंजक्शन मुझे नज़र आ गई। एक और चीज़ है इंसान की, जैसे मैंने अभी बिल्कुल वीडियो शुरू करते हुए बात की कि इंसान के ऊपर थोड़ी सी मायूसी के असरात जो है वो प्रोलॉन्ग करते हैं। तो ऐसी सूरत में इंसान अपने फ़ैसले जो है वो करने में डिले करता है। ऐसी सूरत में ऐसा होता है कि इंसान अपने फ़ैसले देन एंड देयर नहीं लेता, प्रॉम्प्ट डिसीजन नहीं करता, जिसकी वजह से अपॉर्चुनिटीज़ हाथ से निकल जाती हैं। इस वक्त अपॉर्चुनिटीज़ को ग्रैब करने का वक्त है, इस वक्त अपने आप को मजबूत करने का वक्त है। इस वक्त अगर अल्लाह आपको ऑप्शंस दे रहा है तो उसको ज़ाया मत कीजिएगा। अब अगर हम बात कर लें इनकी एक और चीज़ की, जैसे मैंने अभी बार बार बात की, तकरीबन सारे स्टार्स में ये बात की
کہ جب انسان پازیٹیو ہوتا ہے، کیونکہ یہ اپریل کا مہینہ بڑے حوالوں سے پازیٹیو ہے اور بہت سارے سٹارز کے لیے پازیٹیو ہے، تو جب انسان کے اوپر پازیٹیوٹی ہوتی ہے، آگے بڑھ رہا ہوتا ہے، اس کے فائنینسز بہتر ہوتے ہیں، چیزیں بہتر ہوتی ہیں، تو نظر لگنے کے چانسز جو ہے، حسد کے چانسز جو ہیں وہ زیادہ ہو جاتے ہیں، انسان کو ایسی چیزیں ڈاؤن فال کی طرف دیکھتے جو ہے وہ کھینچتی ہیں، چونکہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا بری نظر انسان کو ایسے کھا جاتی ہے جیسے آگ سوکھی لکڑی کو، تو اس وقت اس جو ہے وہ بری نظر کا علاج جو ہے وہ، اور بہت سی چیزیں ہیں لیکن اس میں سب سے اہم ہے صدقہ، تو صدقہ جو ہے وہ اس مہینے میں میں تقریباً یہی بات کر رہا ہوں سارے سٹارز میں کہ صدقہ اس وقت جو ہے وہ بڑا ضروری ہے۔ وہ برف کے بعد جب جو ہے وہ ہلکی سی دھوپ نکلتی ہے نا، تو دھوپ بڑی سنہری ہوتی ہے لیکن اس میں بیماریوں کے چانسز بھی ہوتے ہیں، اس لیے صدقہ بہت زیادہ جو ہے وہ دینے کی ضرورت ہے، اور اس وقت جو صدقہ بنے گا وہ بنے گا سبز رنگ کے کپڑے کا یا پھر وائٹ میٹ کا۔ عموماً میں آپ کو جو ہے وہ کہتا ہوں کہ آپ کسی بھی طرح کا گوشت کا صدقہ دے دیں، لیکن اس وقت جو وائٹ میٹ ہے اس کا صدقہ سب سے زیادہ آپ کو سپورٹ کرے گا، یا پھر گرین کپڑے کا صدقہ یہ ضرور دے دیجیے گا، انشاءاللہ معاملات بہتر ہو جائیں گے۔ اب آ جاتے ہیں جی ذرا ان کے فیملی اور رومانٹک افیئرز کی طرف، تو فیملی اور رومانٹک افیئرز میں تھوڑی سی معاملات جو ہیں وہ ہلکے سے گڑبڑ ہو سکتے ہیں، کیونکہ وہ جو لسٹ کے اینگلز ہیں وہ ان کے ساتھ تو خیر مطلب ہوتے ہی ہیں، نیچرلی بھی ہوتے ہیں، تھوڑا سا نگیٹو تھنکنگ تو ہوتی ہے، تو اس میں اضافہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ جب ان سے اضافہ ہوتا ہے تو پھر ایسی صورت میں انسان سب سے پہلے اپنے لائف پارٹنر کو نگلیکٹ کرتا ہے، اور جب لائف پارٹنر کو نگلیکٹ کرتا ہے تو گھر میں ناچاکیاں ہونے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں۔ اس وقت وہ لوگ کہ جن کی شادیوں کو 7 سے 10 سال کا عرصہ گزر چکا ہے، خواہ ان کی شادیاں لو میرج تھیں خواہ ان کی شادیاں ارینج میرجز تھیں، ان کو اپنے حالات کے اوپر جو ہے وہ دھیان رکھنا ہے، کیونکہ دوسری شادی کے چانسز بڑھ رہے ہیں اور دوسری شادیوں کی وجہ سے گھر میں تناؤ کی کیفیت بھی ہو سکتی ہے۔ تیسری چیز جو ان میں بڑی اہم ہے، ارینج میرجز کے لیے یہ وقت بہت ہی خوبصورت ہے، لو میرجز کے لیے بھی یہ وقت ٹھیک ہے لیکن اس میں رکاوٹ آ سکتی ہے۔ اس وقت جذباتیت آپ کی لو میرج کے پورے پلان کو بگاڑ سکتی ہے، ایسا لو میرج کا پلان جو آپ نے بڑے عرصہ سے پلان کیا ہو، لمبا عرصہ اس میں دیا ہو، ایک جذباتی موو اس سارے کو بکھیر کے رکھ دے گی، پھر دوبارہ سے چیزوں کو جمع کرنا پڑے گا اور پھر اس میں لمبا ٹائم لگ جائے گا، اس وقت اس سے گریز کر لیجیے گا۔ ایک اور چیز جو ہے وہ جیسے میں نے عرض کیا تھا کہ نیکی کی طرف رجحان زیادہ ہے، تو نیکی کی طرف رجحان سے جو ہے وہ آپ کو ایک سپورٹ مل رہی ہے کہ یہ جو لسٹ کی پیک بن رہی ہے اس کو آپ کیٹر کر سکیں، تو اپنے آپ کو اللہ کی قربت کا احساس بھی دلائیے گا، انشاءاللہ تعالیٰ آپ یقیناً محفوظ تھے اور محفوظ رہیں گے۔ اب ذرا ہم بات کر لیتے ہیں جیم سٹون کی، تو جیسے میں نے عرض کیا کہ نگیٹو اثرات ہوتے ہیں تو ان کو کیٹر کرنے کے لیے صدقہ ہوتا ہے، اسی طرح یہ جو جیم سٹون ہوتا ہے یہ آپ کی انرجی کو یا تو بڑھا دیتا ہے یا انرجی کو کم کر دیتا ہے۔ کسی صورت میں ہمیں وہ نگ جو ہے وہ نگینہ آپ کو سجیسٹ کرنا پڑتا ہے جس میں آپ کی پازیٹیو انرجی یا آپ کے اوپر آنے والی جو چیزیں ہیں اس کو انہینسمنٹ دی جا سکے، اور کسی وقت ہمیں آپ کو وہ جیم سٹون بھی بتانا پڑتا ہے جس میں آپ کی طرف آنے والی نیگیٹو چیزوں کو کیٹر کیا جا سکے۔ تو اس وقت جو ورگوں کے لیے جو ہے وہ جیم سٹون ہوگا وہ ان کی پازیٹیو انرجی کو جو بڑھا دے وہ ان کے لیے سب سے زیادہ سوٹیبل ہوگا، اور وہ سب سے زیادہ ان کو سوٹیبل ہوگا فیروزہ۔ فیروزہ ضرور پہن لیں اس مہینے میں، یا پھر نیلم یعنی سیفائر اور بلو سیفائر پہن لیں یا یلو سیفائر پہن لیں، دونوں میں سے کوئی ایک لازمی پہن لیں، یا پھر فیروزہ پہن لیں، انشاءاللہ تعالی ان کو محسوس ہوگا کہ ان کے اندر ایک خاص انرجی ہے، ایک خاص طاقت ہے، اللہ کی طرف سے کوئی برکت ان کو مل رہی ہے جس کی وجہ سے ان کے رکے ہوئے کام، خاص طور پہ رکے ہوئے کام جو ہے وہ ہوتے ہوئے ان کو نظر آئیں گے۔ اگر ہم بات کر لیں ان کے ہیلتھ افیئرز کی، تو ہیلتھ افیئر میں جو ہے وہ پچھلے کچھ عرصے سے ان کو اتار چڑھاؤ دیکھنے کا جو ہے وہ ان کو احساس ہو رہا ہوگا کہ ان کے اندر ہیلتھ میں اتار چڑھاؤ ہے، خاص طور کے اوپر ان کے ڈائجسٹو سسٹم میں، ان کے انٹسٹائن یعنی انتڑیوں سے ریلیٹڈ، یا پھر ان کے کوئی لیور سے ریلیٹڈ اگر کوئی پرابلمس چل رہی ہیں تو اس میں ان کو
دباؤ آ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ کوئی اور خیر بڑی بیماری تو نہیں ہو سکتی ہے، لیکن اگر ہم جو ہے وہ سینسٹیو باڈی پارٹ کا بھی ذکر کرتے ہیں چونکہ، تو سینسٹیو باڈی پارٹ میں ان کا جو ہے وہ میدا ہے، انتڑیاں ہیں اور جگر ہے، اور اس کے علاوہ موسٹ کامن ایلیمنٹس کا بھی ذکر کرتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ کون سی بیماری ہو سکتی ہے۔ تھوڑا بہت وہم ہو سکتا ہے، تھوڑا بہت چڑچڑاپن ہو سکتا ہے، کوئی ہلکی سی گھبراہٹ، اینگزائٹی یا اوور ری ایکشن یہ ہو سکتا ہے، یا پھر ان کو تھوڑی بہت کوئی کانسٹیپیشن وغیرہ کی کوئی شکایت ہو سکتی ہے۔ بڑی بیماری بہرحال نہیں ہوگا، لیکن ایک چیز بڑی اہم ہے، اگر کسی کو السر یا معدے کا کوئی پرابلم، پیپٹک السر یا سیپٹک السر کوئی بھی اگر ہے، اس کی دوائی لینا بہت ضروری ہے، اپنے ڈاکٹر سے رجوع کرنا بہت ضروری ہے۔ اب آ جاتے ہیں جی ڈائٹ آف دا منتھ کے اوپر۔ تو ڈائٹ آف دا منتھ میں خاص طور کے اوپر اگر تو ان کو کولیسٹرول نہیں ہے تو پھر تھوڑی سی جو ہے وہ اپنی غذا میں دیسی گھی یا بٹر اس کا استعمال تھوڑا سا بڑھا دیں، یا دودھ اور دہی وغیرہ کا استعمال تھوڑا سا بڑھا دیں، اور اس کے ساتھ کلونجی یعنی بلیک سیڈ کو اپنی ڈائٹ میں شامل کریں، انشاءاللہ تعالی چیزیں آپ کی جو ہے وہ بہتری کی طرف آئیں گی۔ ویڈنسڈے خاص طور کے اوپر مطلب ایسے ہی ایک کنجیکشن میرے سامنے آ گئی تو میں نے اس کا ذکر کر دیا۔ ویڈنسڈیز جو ہیں وہ ان کے لیے خاص طور کے اوپر اس مہینے میں جتنے ویڈنسڈیز ہیں وہ ان کے لیے بڑے اہم ہوں گے، اور اس دن خاص طور کے اوپر صدقہ بھی دیں، اور اس دن خاص طور کے اوپر جو ہم آپ کو جو ورد بتاتے ہیں یا سورت آف دا منتھ کا بتاتے ہیں کہ وہ پڑھ لیا کریں، تو اس میں جو سورت آف دا منتھ بنے گی خاص طور پہ ویڈنسڈے کو ضرور اس کی تلاوت کریں۔ سورہ البروج ان کے لیے جو سب سے زیادہ سپورٹیو ہوگی، اور جیسے 2021 کا سب سے بڑا ورد درود ابراہیمی ہے تو 2021 میں درود ابراہیمی کی تو تلاوت کرتے رہیے گا، لیکن اگر خاص طور پہ ویڈنسڈیز آف دا اپریل اس میں سورہ البروج کی تلاوت کرتے ہیں تو آپ کی پرسیوینس بھی بہت زبردست ہوگی، اور آپ کی پرسنالٹی میں ایک سپارک اور ایک چارج بھی آپ کو نظر آئے گا۔ اب اگر ہم بات کر لیتے ہیں جی ان کے سفر کی، تو ہاں سفر ان کے لیے جیسے میں نے عرض کیا تھا کہ تعلیم کے حوالے سے سفر، امیگریشن کے حوالے سے سفر، کیونکہ میں نے وہ فائنینشیلز میں بھی ذکر کیا تھا کہ تعلیم کے حوالے سے جو لوگ ہیں وہ بڑے مضبوط ہو رہے ہیں، تو تعلیم کے حوالے سے سفر بڑا مضبوط ہے جی۔ اس کے علاوہ بزنس کے حوالے سے سفر، خاص طور پہ نئے وینچرز کے حوالے سے پریکٹیکل موو جسے ہم کہتے ہیں وہ بہت کامیاب ہونے کے چانسز ہیں۔ ریلیجس ٹریول کے چانسز بھی بہت زیادہ بڑھ چکے ہیں، کوئی روحانی شخصیت سے ملاقات، کسی زیارت کا، کسی عمرے وغیرہ کے پرفارم کرنے کے چانسز بھی اس وقت موجود ہیں۔ انشاءاللہ تعالی معاملات بہتر ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ سفر جو ہے اس میں ریل اسٹیٹ کے حوالے سے، یعنی وہ لوگ جو ریل اسٹیٹ کا کاروبار کرتے ہیں اور وہ کہیں کسی دوسرے علاقے میں زمین خریدنے کے لیے یا زمین کو سیل کرنے کے لیے سفر کرتے ہیں، تو ان کو یہ سفر جو ہے وہ بہت زیادہ فائدہ دیتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اگر ہم بات کر لیں ان کے اسٹوڈنٹس کی، تو اسٹوڈنٹس کے لیے بھی یہ وقت بڑا زبردست ہے، اور خاص طور پہ یہ بار بار یہ سفر سے چونکہ چیزیں انٹر لنک ہیں، تو جو ڈسٹینس اسٹڈیز کے اسٹوڈنٹ ہیں، وہ اسٹوڈنٹس جو ایک علاقے میں رہتے ہیں اور دوسرے علاقے میں تعلیم حاصل کرتے ہیں، خواہ وہ آن لائن ایجوکیشن ہو خواہ وہ فزیکل ایجوکیشن ہو، یعنی وہ اسٹوڈنٹس جو کسی دوسرے علاقے کی یونیورسٹیز میں جو ہے وہ پیپرز دیتے ہیں وہاں جا کے، یا آن لائن دیتے ہیں، یا وہ خاص طور پہ ہائر اسٹڈیز کے لوگ جو دوسرے علاقے کی آرگنائزیشنز کے پیپر دیتے ہیں، جیسے میڈیسن یا سرجری میں فیلوشپس ہوا کرتی ہیں، جیسے سائیکالوجی میں فیلوشپس ہوا کرتی ہیں، یا جیسے جو ہے وہ اکاؤنٹس وغیرہ میں ACCA وغیرہ میں آرٹیکل سبمیشنز ہوا کرتی ہے، تو وہ جن لوگوں کے ہیں ان کو کامیابی کے چانسز بہت زیادہ ہیں۔ اوور آل انجینئرنگ سے ریلیٹڈ، استھیٹکس سے ریلیٹڈ، کلر آرٹ اینڈ گرافکس سے ریلیٹڈ جتنے اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے یہ وقت بہت اچھا اور بہتر ہونے کے چانسز ہیں۔ ہاؤس وائفس کی بھی بات کر لیں تو ہاؤس وائفس کے لیے جیسے میں نے عرض کیا کہ جذباتیت ہی واحد جو ہے ان کو نقصان دے گی، اور اس وقت تھوڑا سا احتیاط کر لیں، اور ایسے صورت میں بعض اوقات محبت جو ہے نا وہ فاتح عالم، ویسے تو محبت فاتح عالم ہوا کرتی ہے، لیکن ایسی صورت میں محبت جو ہے وہ بڑا اچھا راستہ ہوتی ہے، اپنے گھر کو محبت سے سینچنے کی کوشش کریں، بعض اوقات تلخ کلامی نقصان کا باعث ہوتی ہے۔
नाज़रीन, ये जो प्रेडिक्शंस हम आपकी खिदमत में पेश करते हैं ये मोस्ट ऑफ की बुनियाद पे होती हैं। मोस्ट ऑफ की बुनियाद का मतलब है ज़्यादातर लोगों के लिए यही प्रेडिक्शंस एज इट इज़ असरअंदाज होती हैं, जबकि कुछ लोगों के ऊपर ये प्रेडिक्शंस जो हैं वो पार्शली असरअंदाज होती हैं और कभी कभी ऐसा भी होता है कि बिल्कुल भी असरअंदाज नहीं होती। तो ऐसी सूरत में जो है वो हम आपको इस बात पे भी इनकरेज करते हैं कि अगर आप पर्सनल जायचे की तरफ आएँ, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हम जो इस जायचे में बता रहे होते हैं वो जर्नल जो है वो इम्पैक्ट्स होते हैं। तो अगर आपके पर्सनल जायचे में आपका असेंडेंट स्टार, आपका जो है वो मून साइन, सन साइन, इस सारे हवालों से, और फिर हमारे पास एक और क्वेश्चन आता है कि जी आप ये प्रेडिक्शन सन साइन के हवाले से करते हैं या मून साइन, तो हम इसको दोनों हवालों से मुकम्मल तौर पे देखने के बाद बताते हैं। यानी जिन लोगों का सन साइन जो है वो आपका स्टार जो है वो आपको मालूम है, उसके मुताबिक भी इसको सुन लें, और अगर आपको अपना मून साइन का पता है तो मून साइन के लिए भी जो है वो इसको सुन सकते हैं, आपको इक्वली फ़ायदा देगी। अब बात आती है कि इसमें आपको करना क्या है, तो जाहिर सी बात है अगर आप पर्सनल जायचे की तरफ जाना चाहते हैं तो ये नंबर आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, हमें इस नंबर पे सिर्फ आपको कॉल करनी है, व्हाट्सएप पे रब्ता करना है, हम यकीनन आपको केटर करेंगे। और दूसरी बात कि जो लोग इस चैनल के ऊपर पहले से मौजूद हैं, यकीनन वो हमारा सरमाया है, और पिछले दिनों में उन्होंने इस बात का हमें बहुत एहसास दिलाया कि दे आर कंसर्न अबाउट अस, वो हमसे जो है वो मोहब्बत करते हैं, और हमें जो है वो यही मोहब्बत, यही ताकत आपसे आगे के लिए भी दरकार है। इसी तरह इस चैनल को लाइक करते रहें, शेयर करते रहें, और अपनी मोहब्बत के पैगामात हमें जो है वो कमेंट्स की शक्ल में देते रहें। यकीनन हम इससे बेहतर काम करने की कोशिश करेंगे। और जो लोग इस चैनल के ऊपर नए आए हैं उनसे भी हम यही दरख्वास्त करेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब करें और इन वीडियोस को शेयर करें अपने दोस्तों, अजीज़ों, बहन भाइयों के साथ, ताकि जो है वो इन्फॉर्मेशन हम आप तक पहुंचाना चाह रहे हैं वो आप तक पहुंचती रहे। और नाज़रीन, हमारी दुआएं हमेशा से आपके साथ हैं और इंशाअल्लाह ताला आपके साथ रहेंगी। अल्लाह आपको ज़िंदगी दे, सेहत सलामती दे, आप सदा खुश रहें, मुस्कुराते रहें और मौज करते रहें। अल्लाह हाफ़िज़।